پھول تم پر فرشتے نچھاور کرے اور کشادہ ترقی کی راہ کرے پھول تم پر فرشتے نچھاور کرے اور ایک بڑا پیارا ایک واقعہ میرے ذہن میں آ رہا ہے کہ مسجد مہدی جو اسٹراسبرگ سے کچھ ہی فاصلے پہ واقع ہے اس کا جب افتتاح کی سیریمونی ہوئی تو وہاں پر لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات تھی کہ ہو سکتا ہے حضور اقدس جو ہے ایک پریپیئرڈ انگلش میں خطاب جو ہے نا پیش کریں گے لیکن جب حضور وہاں پر مسجد کی طرف بڑھنے لگے تو جو ہے دیکھا گیا کہ حضور کے پاس تو ایسی کوئی تقریر ہاتھ میں نہیں. اس دن شام کو بھی حضور سے کچھ چھوٹی سی ملاقات کرنے کا جو ہے وہ موقع ملا. اس میں حضور اقدس نے ایک بڑی پیاری بات اور بڑی پیاری لطیف ایک بات یہ بتائی جس کا میرے دل پہ بڑا گہرا اثر ہوا. حضور فرمانے لگے کہ میں جب نوٹس لکھ رہا تھا, میں نے کافی کچھ نوٹس لکھے تھے, لیکن جب میں پھر میں نے خطاب شروع کیا تو وہ نوٹس اتنے چھوٹے لکھے ہوئے تھے کہ میں جب اس کی طرف دیکھ رہا تھا تو صرف پہلے دو لائنیں ہیں وہ جو مجھے نظر آ رہی تھیں, باقی لائنیں تو مجھے نظر ہی نہیں آئیں. جہاں وہ اپنے خدا کی عبادت کر کے اس کا حق ادا کریں گے, وہاں ان کے دل میں یہ بھی احساس پیدا ہوگا کہ وہی خدا جو یہ کہتا ہے کہ میری عبادت کرو, وہی خدا ہمیں قرآن کریم میں یہ بھی کہتا ہے کہ انسانیت کی خدمت کرو. پھر وہ چہرے حویدا ہوئے جن کی یاد قیامت قلب تپا کے لیے.